بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ کراچی حیدرآباد سمیت صوبہ سندھ کے موسم کی تازہ ترین صورتحال کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق جی ایف ایس ماڈل اور ای سی ایم ڈبلیو ایف دونوں ماڈل نے گرین سگنل دے دیا ہے کہ کراچی سمیت صوبہ سندھ کے جو ہے نا علاقوں میں 10 اکتوبر کے بعد 11 سے 15 اکتوبر کے دوران ایک دفعہ پھر گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارشوں کا امکان ہو سکتا ہے۔ اس دوران بہت زیادہ بارشوں کی مقدار جو ہے نا بحیرہ عرب میں برسے گی۔ اس وقت کراچی میں آنے والی بارشوں کی مقدار ماڈلز کے مطابق 30 سے 40 ملی میٹر کی بارشیں شو ہو رہی ہیں۔ اور ناظرین، اس وقت کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق آپ کو بتاتے چلیں کہ کراچی کے اندر اگلے آنے والے 5 روز تک کوئی بارش کا سلسلہ نہیں آنے والا۔ اور آپ کو بتاتے چلیں کہ صوبہ سندھ کے علاقے شاداد پور، بدین، ٹھٹھا، دادو اور سینٹرل سندھ کے علاقے بھی شامل ہیں جن میں بارش کا کوئی نام و نشان تک نہیں ہے۔ سائیکلون شاہین کو جہاں ٹکرانا تھا ٹکرا گیا، سائیکلون کی کہانی اب ختم ہو چکی ہے۔ اور آج یہ جو ہے نا یہ نئی خبر سامنے آئی ہے کہ اگلے 6 دنوں کے بعد یہ نیا سسٹم بارشوں کا آ جائے گا، اس میں مزید تیزی بھی ممکن ہو سکتی ہے۔ لیکن آج کی یہ رپورٹ 100% سچ اور کنفرم ہے۔ بارشوں کا ایک اور سلسلہ کراچی سمیت صوبہ سندھ کے زرعی اور بالائی علاقوں کو 10 اکتوبر کے بعد جو ہے نا متاثر کرے گا۔ ناظرین، یہ محکمہ موسمیات کی آج کی تازہ ترین اپڈیٹ ہے۔ انشاءاللہ تعالی کراچی کے اندر بہت جلد بارشی سلسلہ جاری ہونے والا ہے، ٹینشن لینے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ ملتے ہیں کسی اچھی نیوز میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔